على رسول الكريم أما بعد عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا رواه أبو داود والدارمي. حضرت أبو هريرة رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمانوں میں زیادہ کامل ایمان اس کا ہے جس کے اخلاق زیادہ اچھے ہوں۔ برادران اسلام، حدیث پاک میں اکمل المؤمنین، کمال ایمان، ایمان ایک بہت بڑی نعمت ہے، ایمان بہت بڑا سرمایہ ہے، ایمان بہت بڑی دولت ہے، اس سے بڑھ کر دولت اور اس سے بڑا سرمایہ کمال ایمان ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ایمان جیسی عظیم دولت سے نوازا ہے، اب اس عظیم دولت اور سرمایہ کی حفاظت کی دعا بھی ہمیں کرتے رہنا چاہیے۔ اللہم انی اسألک صحة الایمان، ایمان کی سلامتی کی دعا کے ساتھ ساتھ ایمان میں کمال پیدا کرنے والے عادات و اخلاق کی کوشش، اس کے حصول کی کوشش بھی ہمیں کرنی چاہیے۔ اس حدیث پاک میں مسلمانوں میں زیادہ کامل والا، زیادہ کامل ایمان والا اس کو قرار دیا گیا ہے کہ جس کے اخلاق زیادہ اچھے ہو۔ پتہ چلا کہ حسن اخلاق کمال ایمان کی بنیاد ہے۔ اخلاق یہ انسان کے وہ اوصاف جس کے ذریعے انسان دوسروں کے ساتھ معاملات کرتا ہے، اور یہ دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک اچھے عادات اور اخلاق محمود اور اچھے عادات، دوسرے مذموم اور بری عادتیں۔ اچھے عادات صفات الانبیاء والاولیاء والصالحین، کہ انبیاء اولیاء اور صالحین کی عادتیں، مصیبت پر صبر کرنا اور تکالیف کو برداشت کرنا، اپنی امت کے ساتھ شفقت اور نرمی کرنا، یہ سب اچھے عادات اور اخلاق میں اس کا شمار ہوتا ہے۔ تو یہ اچھی عادتیں اور اچھے اخلاق یہ کمال ایمان کی بنیاد ہے۔ دوسرے الفاظ میں یوں کہنا چاہیے، یوں کہا جا سکتا ہے کہ کامل ایمان اسی کا ہوگا جس کے اخلاق زیادہ اچھے ہو۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ کوئی شخص ایمان کی حقیقت کو پالے اور اس کے اخلاق اچھے نہ ہو۔ لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کمال ایمان کے لیے ہمارے اندر اچھے اور عمدہ اخلاق پیدا فرمائے۔ وآخر دعوانا